दोस्तों, आज की वो खबर जो सुनकर दिल कांप उठता है, जो सुनकर आंखें भर आती है और जो सुनकर हर मुसलमान के दिल में ये एहसास जागता है कि जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है। वो लोग जो अपनी पूरी जिंदगी की जमा पूंजी लगाकर अल्लाह के घर का हज करने के लिए निकले थे, वो लोग जिनके दिलों में अल्लाह की मोहब्बत का समुंदर मौजूद था, वो लोग जो लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाएं लगाते हुए मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा की तरफ जा रहे थे। उनकी बस में अचानक आग का एक ऐसा तूफान आया जिसने चंद लम्हों में सब कुछ राख कर दिया। 45 मुसलमान इस आग में जलकर अल्लाह को प्यारे हो गए और सिर्फ एक शख्स बच सका। ये खबर सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है और दुनिया के हर कोने में बसने वाले मुसलमानों की आंखें नम हैं इन शुहदा के लिए जो अल्लाह के रास्ते में सफ़र करते हुए इस दुनिया से रुखसत हुए। तमाम तर तफसीलात आपको बताई जाएंगी, मगर इससे पहले चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन क्लिक कर दीजिए ताकि हर अहम खबर से बर वक्त मुतल्ला रह सके। जल्दी से आपको लिए चलते हैं, स्क्रीन पर ये मनाजिर बराहे रास्त आपको दिखाए जा रहे हैं। दोस्तों, पहले आपको इस पूरे वाक़ये का पसे मंजर बताते हैं ताकि आप समझ सके कि ये लोग कौन थे, कहाँ से आए थे और उनके दिलों में क्या अरमान थे। ये वो मुसलमान थे जो दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से अल्लाह के घर की ज़ियारत के लिए आए थे। इनमें ज़्यादातर भारत के शहर हैदराबाद और तेलंगाना से ताल्लुक़ रखने वाले मुसलमान थे जिन्होंने बरसों की मेहनत और जमा पूंजी से ये सफ़र मुमकिन बनाया था। कुछ बूढ़े थे जिनकी ये ज़िंदगी की आखिरी ख्वाहिश थी, कुछ जवान थे जो पहली बार अल्लाह के घर आए थे और कुछ छोटे बच्चे थे जिनके मासूम चेहरों पे मक्का मुकर्रमा की ज़ियारत की खुशी चमक रही थी। ये काफ़िला हैदराबाद से जद्दा पहुंचा था। मक्का मुकर्रमा में उम्रा अदा किया, खाना काबा का तवाफ़ किया, सफ़ा मरवा के दरमियान सही की और अल्लाह की बारगाह में आंसुओं के साथ दुआएं मांगी और फिर वो मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना हुए ताकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक पर हाज़िरी दे सके और दुरूद व सलाम पेश कर सके। बस में 46 मुसलमान सवार थे। सबके सब खुश थे, सबके सब अल्लाह की रहमतों में डूबे हुए थे। रात गहरी हो चुकी थी, सुबह के 1:30 बज रहे थे। मदीना मुनव्वरा की रोशनियां दूर से नज़र आने लगी थीं। सिर्फ 25 किलोमीटर का फासला बाकी था। हाईवे 15 पर मुफरियात के इलाके में बस तेज़ रफ्तारी से आगे बढ़ रही थी। बस में मौजूद ज़्यादातर जायरीन सो रहे थे, थके हुए थे, मगर दिलों में सुकून था क्योंकि वो अल्लाह के मेहमान थे, अल्लाह के रास्ते पर थे और अल्लाह के घर की जियारत करके आ रहे थे। अचानक हाईवे पर सामने से एक डीजल टैंकर आ रहा था। किसी को नहीं मालूम कि गलती किसकी थी। क्या बस ड्राइवर को नींद आ गई थी, क्या टैंकर ड्राइवर की लापरवाही थी, या फिर अंधेरी रात में कोई टेक्निकल खराबी पेश आई। दोनों गाड़ियां एक दूसरे से टकरा गई। धमाके की आवाज़ ने रात की खामोशी को तोड़ दिया। टैंकर से डीजल लीक हुआ और फिर एक चिंगारी ने इस डीजल को आग लगा दी। आग ने लम्हों में बस को अपनी लपेट में ले लिया। दोस्तों, ये वो लम्हा था जो हर आँख को अश्कबार कर देता है। बस में सोए हुए मुसलमान अचानक आग की लपटों में घिर गए। जिनको होश आया उन्होंने बचने की कोशिश की, मगर आग इतनी तेज़ थी कि दरवाजे और खिड़कियां खोलने का वक्त ही नहीं मिला। चंद सेकंडों में बस एक ढहकते हुए अंगारे में तब्दील हो गई। वो लोग जो अभी चंद मिनट पहले मदीना मुनव्वरा की रोशनियां देखकर खुश हो रहे थे, वो इस आग की नज़र हो गए। 45 मुसलमान इस आग में शहीद हो गए और सिर्फ एक शख्स बच सक। वो एक खुशकिस्मत शख्स मोहम्मद अब्दुल शईब था जो हैदराबाद तेलंगाना का रहने वाला है। वो ड्राइवर के बिल्कुल करीब अगली सीट पर बैठा था। जब टक्कर हुई तो उसने फौरी तौर पर अपने होश व हवास संभाले, शीशा तोड़ा और किसी तरह बाहर निकल आया। मगर जब उसने पीछे मुड़ कर देखा तो उसके सामने वो मंजर था जो किसी के जहन से कभी नहीं जाता। उसके साथी जायरीन आग की लपटों में थे और कुछ नहीं किया जा सकता था। मोहम्मद अब्दुल शईब की चीखें फिजा में गूंजती रहीं, मगर कोई मदद नहीं कर सकता था। दोस्तों, इस हादसे का सबसे दिल दहला देने वाला पहलू ये है कि इस बस में एक ही ख़ानदान के 18 अफराद मौजूद थे। 3 नस्लें एक साथ, दादा दादी, बेटे बेटियां और पोते पोतियां सब एक साथ अल्लाह के घर की जियारत के लिए आए थे। सब एक साथ अल्लाह की बारगाह में हाजिर हुए थे और सब एक साथ इस आग में शहीद हो गए। हैदराबाद में इस ख़ानदान का कोई घर नहीं बचा, कोई चिराग नहीं बचा। एक ही रात में पूरा ख़ानदान उजड़ गया। सोचिए दोस्तों, वो बूढ़े दादा
جنہوں نے عمر بھر یہ خواہش دل میں سنبھالی ہوگی کہ ایک بار اللہ کے گھر جائیں۔ وہ بوڑھی دادی جن کی آنکھیں خانہ کعبہ کو دیکھ کر اشکبار ہوئی ہوں گی، وہ جوان بیٹے بیٹیاں جنہوں نے اپنے بچوں کو اللہ کے گھر لانے کا خواب دیکھا ہوگا، اور وہ معصوم بچے جنہوں نے پہلی بار اللہ کا گھر دیکھا ہوگا، یہ سب ایک ہی خاندان تھے اور یہ سب ایک ہی رات میں اللہ کو پیارے ہو گئے۔ براہ راست اسکرین پر آپ کو یہ مناظر دکھائے جا رہے ہیں۔ سعودی حکام نے فوری طور پر ریسکیو آپریشن شروع کیا۔ فائر بریگیڈ، ایمبولینس اور سیکیورٹی فورس موقع پر پہنچی، مگر جب تک وہ پہنچے تب تک بس مکمل طور پر جل چکی تھی۔ لاشیں اتنی بری طرح جل چکی تھی کہ ان کی شناخت کرنا ممکن نہیں تھا۔ ڈی این اے ٹیسٹنگ کے ذریعے شناخت کا عمل شروع کیا گیا۔ یہ وہ لمحہ تھا جو سعودی حکام کے لیے بھی انتہائی تکلیف دہ تھا۔ آخری رسومات مدینہ منورہ میں ادا کی گئیں۔ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نماز جنازہ پڑھائی گئی۔ وہی مسجد جس کی طرف یہ زائرین جا رہے تھے، وہی روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سائے میں ان کی نماز جنازہ ادا ہوئی اور انہیں جنت البقیع قبرستان میں دفن کیا گیا، جہاں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی قبریں ہیں۔ دوستو، یہ ان شہداء کا اعزاز ہے کہ وہ اللہ کی محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پڑوس میں آرام فرما ہے۔ بھارتی حکومت نے فوری طور پر امدادی کارروائیاں شروع کی۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے افسوس کا اظہار کیا۔ تلنگانہ حکومت نے ہنگامی کنٹرول روم قائم کیا، متاثرہ خاندانوں کو سعودی عرب بھیجنے کا بندوبست کیا اور ہر متاثرہ خاندان کو 5 لاکھ روپے کا معاوضہ دینے کا اعلان کیا۔ بھارتی سفارت خانے اور سعودی حکام کے درمیان مسلسل رابطہ رہا تاکہ شہداء کی شناخت اور آخری رسومات کا عمل جلد از جلد مکمل کیا جا سکے۔ دوستو، یہاں پر ایک بہت اہم بات آپ کو بتانی ہے کہ یہ واقعہ سال 2025 میں پیش آیا تھا اور اس واقعے نے پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا تھا، مگر اب جب ہم سال 2026 میں حج کا موسم قریب آتے دیکھ رہے ہیں تو یہ جان کر دل کو سکون ملتا ہے کہ سعودی حکومت نے اس واقعے کے بعد حج اور عمرہ کے دوران زائرین کی حفاظت کے لیے انتہائی سخت اور جامع اقدامات کیے ہیں، جو اس سے پہلے کبھی نہیں کیے گئے تھے۔ سعودی حکومت نے تمام بسوں کے لیے نئے حفاظتی ضوابط نافذ کیے ہیں۔ ہر بس میں آگ بجھانے کے جدید آلات لازمی قرار دیے گئے ہیں۔ ہر بس ڈرائیور کی تھکاوٹ کو مانیٹر کرنے کے لیے جدید ٹیکنالوجی نصب کی گئی ہے۔ رات کے سفر کے دوران ہر 2 گھنٹے بعد ڈرائیور کو لازمی آرام دینے کا قانون بنایا گیا ہے۔ ہائی وے پر گشت کرنے والی سعودی ٹریفک پولیس کی تعداد میں کئی گنا اضافہ کیا گیا ہے اور ہر بس کو GPS ٹریکنگ سے لیس کیا گیا ہے تاکہ کسی بھی ہنگامی صورتحال میں فوری مدد پہنچائی جا سکے۔ اس کے علاوہ سعودی حکومت نے مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے درمیان ہائی وے پر خصوصی ریسکیو اسٹیشنز قائم کیے ہیں، جہاں 24 گھنٹے ایمبولینس، فائر بریگیڈ اور طبی عملہ موجود رہتا ہے۔ ہر 10 کلومیٹر پر ایک ریسکیو پوسٹ قائم کی گئی ہے تاکہ کسی بھی حادثے کی صورت میں چند منٹوں میں مدد پہنچائی جا سکے۔ سعودی حکومت کا یہ اقدام اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ اللہ کے مہمانوں کی حفاظت کو اپنی سب سے بڑی ذمہ داری سمجھتی ہے۔ دوستو، یہ بھی بتاتے چلیں کہ 2026 میں اب تک یعنی حج کے اس موسم میں کوئی ایسا بڑا حادثہ پیش نہیں آیا ہے۔ سعودی حکومت کے سخت اقدامات اور جدید حفاظتی نظام نے زائرین کی حفاظت کو یقینی بنایا ہے۔ لاکھوں مسلمان دنیا کے ہر کونے سے اللہ کے گھر آ رہے ہیں اور سعودی حکومت کا پورا نظام ان کی خدمت اور حفاظت میں مصروف ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہے کہ اس سال اب تک سب کچھ امن اور سلامتی کے ساتھ چل رہا ہے۔ مگر دوستو، یہ واقعہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ وہ 45 مسلمان جو اللہ کے گھر کی زیارت کر کے واپس آ رہے تھے، انہوں نے کبھی نہیں سوچا ہوگا کہ یہ ان کا آخری سفر ہے۔ وہ ایک ہی خاندان کے 18 افراد جنہوں نے مل کر اللہ کے گھر جانے کا خواب دیکھا تھا، انہیں کیا معلوم تھا کہ وہ واپس نہیں آئیں گے۔ یہ سب ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ہم سب کو ہر لمحہ اللہ کی یاد میں رہنا چاہیے، ہر نماز کو آخری نماز سمجھ کر پڑھنی چاہیے اور ہر سفر سے پہلے اللہ کا نام لینا چاہیے۔ ان شہداء کے لیے دل سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ وہ اللہ کے راستے میں سفر کرتے ہوئے دنیا سے رخصت ہوئے اور حدیث مبارکہ کے مطابق جو شخص اللہ کے راستے میں سفر کے دوران انتقال کرے اسے
شہید کا درجہ ملتا ہے، ان کے لواحقین کے لیے بھی دعا ہے کہ اللہ تعالی انہیں صبر جمیل عطا فرمائے اور ان کے دکھ کو کم کرے، آمین۔ دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم سعودی حکومت کے ان تمام نئے حفاظتی اقدامات کے بارے میں تفصیل سے بتائیں جو اس سال حج کے دوران نافذ کیے گئے ہیں اور جن کی وجہ سے لاکھوں زائرین محفوظ ہیں، تو کمنٹ میں حج حفاظت 2026 ضرور لکھیں۔ اگلی ویڈیو میں وہ تمام تفصیلات سامنے لائیں گے جو ہر حاجی اور عمرہ زائر کے لیے جاننا ضروری ہے۔